Olha, vou nhurar que ele ali na peça! Na peça! Na peça, meu nome! Meu nome! نان صاحب گال میں سیدھی پیا کر اگر اس واری تو سڑک نہیں پڑے نا عوام دا تیرے اگے خلاف میں کو شک دی نہیں مچھیں گا او ہو اللہ نہ بندا میں اگے کدائی کام نین کروا پڑے تو جھرا مار مار تا کہ نہیں نہیں کام سارے تھی سون کام انشاءاللہ پئی خیال کو پیروس بنا دیتا اے روڈ نہیں بن سی جو کیا بات اے کم کون جو وساں رشیا اوتھے سونے بڑے غریب عوام ہے کپڑی کہنے اتھے عوام نے کام دھندے کرسا تے عوام تھا کو بس اتھے سپورٹ کرے وی بہت تے یاشی کرسا اپنا ماحول اپنے حساب کتاب پے رکھا کیا بات ہے جان چھڑوا نہ پئی سوچ تے دی چنگی ہے نا ساری چھڑواں ہاں زیادہ نہیں سفر کر سا زیادہ نہیں کیا بات ہے ہور سنا یہ میرے او پسند آئے نہیں بادشاہ باغ تیرے ماشاءاللہ کیا بات ہے تیرے باغانیاں ہاں تے کوئی نہیں پھرا ٹورا کر تے ووٹ ہی میرے کن کوئی منگے گا ووٹ اللہ نے بندہ میں داڑی نہ اپنا تھکا ہوں سمی کا دونا نہیں ہاں منا شار شان نہیں نہیں میں داڑی نہیں نہیں میں کام کر رہا تھا ٹھیک ہاں کام میں کر رہا تھا ایک واری میں کو تے میں نہ کرے تمہاری نہیں کرے نا نا تو تو اترو جگ میں نہیں نہیں کام کر رہا ہوں اے کیڑی گل ہے چلو کوئی نہیں اور سنا او یار مولی والا کام لازمی کروا میں بدنام غلطی نہیں گئی یار پر ایک نہیں لگی دفعہ تھی دے بعد اس نے میں سڑک دینا دیکھا چلا ہنڈا تے جد دفعہ تھی او بو نور کے لیے اس نے پیس نے پیس نہ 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 بچ گئی ہلو کتھے او یار پتہ نہیں ہے کہ مل گئے بندے رائے تے کوئی نازم نازم آکھنے پین میرے کو تو کٹ ہی نہیں چاہتے جام یار میرا خراب کر سکتے نہیں یار تے میرے کو گھنا ہے ویلے ویلے آ یار بہو میں نل جاتی کی تھی نہیں کٹا نہیں پیرا بھی پتری یار دوکلے ان پرو سڑو کون ہے کوئی شاہ بھیا بندے سیاڑا پیاڑا بند تو بھولا کول کوٹ کھا جا گے بھولے نان یار میں کو سیاڑا اور کوٹے نے ایک ایک ترسلی نال ماری نے کان کان بار تو بھولا نے تھی لاگی ایک میں ویسا ہوں کو مل رہا جا بھولے نے ساڈے شار نے جانے پہچانے بندے ہون میں کو کتھے مل سو او ہون تے کو تھائی کی تھائی وا مل لے سن کی تھائی پیو سن لو اللہ میں وے نال یہ بیت گیدیاں ائی دیکھ دیوان جلے چاڑا لیوندا ہے واتا کنے میں نا لیوندا لیوندا ہے دیکھو لیوندا اکھے ہاں تے اور کہیں کو کم تو لیوندا ہے نا پورے پئی گئے لیوندا اکھنے تے دیکھو نا میں ہاں میں لیوندا تو لیوندا ہے میں نا لیوندا میں سیاڑا میں تیرے کان کھوڑا تو لیوندا ہے
No, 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 no.